نہیں بنتی، بنے کیسے؟ پیچھے جو صدیق اکبر کی ہیں، پیچھے جو صدیق اکبر کے ہیں، کھینچ کے تھپڑ مارا باپ کو، بوڑھا باپ گر گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بات آئی، حضور نے پوچھا ابو بکر بوڑھے باپ نابین کو تھپڑ مارا گر گیا وہ، تو بڑا رحم دل ہے، یہ کیا کیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ لو کان السیف منی قریبا لو ضربت عنقه، اگر تلوار قریب ہوتی میں اس کی گردن اتار دیتا، میرے سامنے آتی گستاخی کرے؟ میرے سامنے آپ کی گستاخی کرے؟ میں اس وقت تو خالی ہاتھ تھا، میں نے تھپڑ مارا، اگر تلوار قریب ہوتی میں اس کی گردن اتار دیتا. اپنے دل پہ ہاتھ رکھو، پیار کا درس دینے والوں، پیار ایمان والوں سے ہوتا ہے، اللہ کے دشمن سے، رسول اللہ کے گستاخ سے پیار نہیں ہوتا. یہ محبت نہیں، اخلاق نہیں، بے غیرتی ہوتی ہے، یہ بے غیرتی ہوتی ہے. صدیق کے غلاموں کو بے غیرتی کا درس مت دو. ہم نے صدیق اکبر سے یہی سیکھا ہے کہ باپ ہو تب بھی رعایت مت کرو. ہاں ہاں، سب کچھ کر کے دیکھ لیا آپ نے، صدیق کے پروانے، صدیق کے متوالے پیچھے نہیں ہیں، گھٹے نہیں ہیں، ختم نہیں ہوئے. ہاں ہاں، الگ بات ہے بیج وقتی طور پر چھپ جائے تو کئی گنا بڑھ کر کھیتی میں نکلتا ہے، بیج چھپ جائے تو کئی گنا بڑھ کر نکلتا ہے. یہاں جو کٹتے بھی ہیں، دست بھی ہوتے ہیں، وہ ختم تھوڑی ہوتے ہیں، بیج بن کر بڑھ کر نکلتے ہیں. اس ریلے کو، اس سمندر کو، ان موجوں کو، ان فوجوں کو، اس لشکر کو، اس سپاہ کو، ان مجاہدین کو، ان صحابہ کے غلاموں کو نہ کوئی تھکا سکتا ہے، نہ کوئی روک سکتا ہے، نہ کوئی ٹوک سکتا ہے. ان کا صاف اعلان ہے کہ صحابہ کرام، اے صحاب محمد، آپ نے نبی کے ساتھ وفا کی، ہم آپ کے ساتھ وفا کریں گے، آپ نبی پہ قربان، ہم آپ پہ قربان، آپ کا سب کچھ پیغمبر پہ نثار، ہمارا سب کچھ آپ پہ نثار، آپ پیغمبر پہ کٹ گئے، ہم آپ پہ کٹ جائیں گے. آپ نے پیغمبر پہ سب کچھ لٹا دیا، کچھ نہیں بتایا، ہم آپ کی عزت پہ، عظمت پہ سب کچھ لٹا دیں گے، کچھ نہیں بچا کے رکھیں گے. نہیں ہے کوئی دوستی، نہیں ہے کوئی پیار، نہیں ہے کوئی یارانہ، نہیں ہے کوئی تعلق اس کے ساتھ جو آپ کا دشمن ہو. ہمارا پیار اس سے ہے جس کا آپ سے پیار ہے، ہماری محبت اس سے ہے جس کی آپ سے محبت ہے. آپ کی رسول اللہ سے محبت، ہماری آپ سے محبت، وہ مستانِ محمد کے، وہ مستانہ صحابہ کا، وہ پروانِ محمد کے، وہ پروانہ صحابہ کا، وہ دیوانِ محمد کے، وہ دیوانہ صحابہ کا. اس لیے صحابہ کا جو غلام ہے، ہمارا وہ امام ہے، ہمارا وہ امام ہے، ہمارا وہ امام ہے. سبق لے شوق سے نام صحابہ کا، کہ چچا عام صحابہ کا، کہ طلب ہے تجھ کو جنت کی تو بدلا کام صحابہ کا. کوئی ڈر نہیں، کوئی ڈر نہیں، یہ جرم نہیں ہے، یہ جرم یہ عبادت ہے، یہ ایمان ہے، یہ اسلام ہے، یہ جان ہے. جرم ہوتا بھی تو لاکھ بار کرتے، کر کے فخر کرتے، کر کے فخر کرتے. ہم نے سیکھا یہ ہے، ہمیں بتایا یہ گیا تھا، ہم آئے یہ سن کر ہیں کہ ماں سے دودھ بچوا لو. ہم
یہ سن کر آئے تھے ماں سے دودھ بخشوا لو، ہم یہ سن کر آئے تھے فلا فلدار کی تہ میں بقا کا راز مزمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ والسلام علیکم۔